हेलो गाइस और सबके औताक में आपका खुशामदीद खुशामदीद खुशामदीद। तो गाइस कैसे हैं आप सब? अ, अल्लाह से उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत होंगे, आला होंगे। तो गाइस आज हम रिएक्ट करने वाले हैं शबे बारात क्या है, कंप्लीट डिटेल्स। चैनल का नाम है तहसील ए इल्म। तो जाओ भाई के चैनल को भी सब्सक्राइब करो, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो और सपोर्ट करो। अभी तो मैंने चलना शुरू किया है, अगर बोलो चलो बिना किसी देरी के शुरू कर दिया। वॉइस से मैं आज बना रहा हूँ। आज क्या डेट है? आज कौन सा डेट है? आज 12 तारीख है, तो 14 तारीख को जाने की रात है, शबे बारात है। तो लेट्स स्टार्ट वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शब बारात क्या है? शब बारात बहुत ही बरकत और अज़मत वाली रात है। इस रात अल्लाह ताला अपने बंदों पर ख़ास रहम व करम फरमाता है। लाखों गुनहगारों को माफ़ कर दिया जाता है। यह दुआ कबूल होने और रिज़्क तकसीम होने, रोज़ी मिलने की रात है। इस रात जो भी रिज़्क में, रोज़ी में बरकत की दुआ मांगी जाती है, अल्लाह उसे कबूल करता है। हमारे प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह करीम 4 रातों में भलाइयों के दरवाज़े खोल देता है। नंबर 1 बकराईद की रात, नंबर 2 ईद उल फितर की रात, नंबर 3 शाबान की 15वीं रात। कि इस रात में मरने वालों के नाम, लोगों का रिज़्क और हज करने वालों के नाम लिखे जाते हैं। नंबर 4 अरफा यानी 9 ज़िलहिज की रात। शोबुल ईमान में हदीस पाक है हमारे आका व मौला मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, 15 शाबान की रात यानी शब बारात को एक पुकारने वाला पुकारता है कोई मग़फ़िरत चाहने वाला कि उसकी मग़फ़िरत कर दी जाए, है कोई मांगने वाला कि उसे अता किया जाए। बस बदकार औरत और मुशरिक के अलावा जो बंदा जो भी हाजत तलब करता है, मांगता है, उसकी हाजत पूरी कर दी जाती है। हुज्जतुल इस्लाम इमाम मोहम्मद बिन मोहम्मद गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कहा गया है कि जैसे मुसलमानों के लिए ईद के 2 दिन हैं, वैसे ही आसमान के फरिश्तों के लिए 2 रातें ईद की हैं। नंबर 1 शब बारात, नंबर 2 शब क़द्र। मेरे दोस्तों, शब बारात इबादत की रात है। इस रात को दिल से गफलत, लापरवाही के पर्दे हटाकर अल्लाह पाक की याद में गुजारना खुशकिस्मती है। अल्लाह पाक के आखिरी नबी रसूल हाशमी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 5 रातों को जिंदा किया यानी रात जागकर इबादत में गुजारी, उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। नंबर 1 तरविया यानी 8 ज़िलहिज्जा की रात, नंबर 2 अरफा यानी 9 ज़िलहिज्जा की रात, नंबर 3 ईद उल अज़हा यानी 10 ज़िलहिज्जा की रात, नंबर 4 ईद उल फित्र, नंबर 5 निस्फ शाबान की रात। इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह तफसीर कबीर में फरमाते हैं, शब बारात की 5 खुसूसियात हैं। नंबर 1 इस रात हर हिकमत वाला काम बांट दिया जाता है, जैसे आइंदा साल किसे कितनी रोज़ी दी जाएगी, कौन खुश नसीब हज करेगा, कौन मरेगा, कौन जिंदा रहेगा वगैरह। सब कुछ फरिश्तों को बताकर उस काम पर उनकी ड्यूटियां लगा दी जाती हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी रसूल हाशमी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा शब बारात में 100 रकात नवाफिल पढ़े, अल्लाह पाक उसके पास 100 फरिश्ते भेजता है। उनमें से 30 फरिश्ते उसे जन्नत की बशारत देते हैं, खुशखबरी देते हैं, 30 फरिश्ते उसे जहन्नम से आज़ादी की खुशखबरी सुनाते हैं और 30 फरिश्ते उसे दुनियावी आफात से बचाते हैं और 10 फरिश्ते उसकी शैतान से हिफाजत करते हैं। अल्लाह अल्लाह, मेरे दोस्तों, कैसी खुशकिस्मती की बात है। लेकिन अफसोस, हमारे यहाँ लोग जहन्नम की आग से आज़ादी की इस रात आतिशबाजी करते हैं,
پٹاخے پھوڑتے ہیں اور بہت سے گناہوں بھرے کام کرتے ہیں۔ شب برات خصوصیت کے ساتھ عبادت کی رات ہے، اس لیے اس بابرکت رات میں گناہوں سے بچ کر عبادت میں لگے رہنا ہی سعادت ہے، خوش قسمتی ہے۔ امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے اس رات کی تیسری خصوصیت یہ ارشاد فرمائی، نزول الرحمہ، یعنی اس رات اللہ پاک کی رحمتیں چھما چھم برستی ہیں۔ اس رات امت مسلمہ کی بخشش کر کے انہیں جہنم سے آزادی عطا کی جاتی ہے۔ نمبر 5 اور شب برات کی 5ویں خصوصیت یہ ہے کہ اس رات ہمارے آقا و مولا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا منصب شفاعت مکمل ہوا۔ روایات کے مطابق ہمارے آقا و مولا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے شعبان المعظم کی 13ویں رات بارگاہ الہی میں سوال کیا تو آپ کی 1/3 امت آپ کے حوالے کر دی گئی۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے شعبان المعظم کی 14ویں رات سوال کیا تو آپ کی 2/3 امت آپ کے حوالے کر دی گئی۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے شعبان المعظم کی 15ویں رات بارگاہ الہی میں سوال کیا تو آپ کی ساری امت آپ کے حوالے کر دی گئی۔ میرے دوستو، شب برات بہت نازک رات ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا، ترجمہ، اس رات میں ہر حکمت والا کام بانٹ دیا جاتا ہے۔ پارہ 25 سورہ دخان آیت 4۔ حضرت عطا بن یسار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب نصف شعبان کی رات یعنی شب برات آتی ہے تو حضرت ملک الموت علیہ السلام کو ایک صحیفہ، ایک لسٹ دیا جاتا ہے اور حکم ہوتا ہے اس میں جن کے نام لکھے ہیں ان کی روح اس سال قبض کر لینا۔ میرے دوستو، آدمی شادی بیاہ میں مصروف ہوتا ہے، گھر کی تعمیر و ترقی میں لگا ہوتا ہے، جبکہ اس کا نام مردوں کی فہرست، مردوں کی لسٹ میں لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ دوستو، شب برات کی رات ہمارے اچھے اور برے کاموں کا لیکھا جوکھا بدلا جاتا ہے، لہٰذا اس رات کی برکتیں لوٹنے اور مغفرت و بخشش کی خیرات پانے کے لیے بہتر ہے کہ شب برات آنے سے پہلے یہ 3 کام ضرور کر لیے جائیں۔ نمبر 1، توبہ کر لیجئے۔ 14 شعبان المعظم کی شام سورج ڈوبنے کے وقت چونکہ پچھلے سال کا اعمال نامہ لپیٹ دیا جاتا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ شب برات آنے سے پہلے توبہ کر لی جائے۔ حدیث پاک میں ہے، پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، ترجمہ، گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہے گویا اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ توبہ کرنے کے بہت فائدے ہیں، ان میں سے ایک بہترین فائدہ یہ ہے کہ اللہ پاک چاہے تو توبہ کی برکت سے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ پارہ 19 سورہ فرقان آیت 70 میں ارشاد ہوتا ہے، ترجمہ، مگر جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور اچھا کام کرے تو ایسوں کی برائیوں کو اللہ بھلائیوں سے بدل دے گا۔ سبحان اللہ! معلوم ہوا جو بندہ سچی توبہ کرے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر پختہ ایمان رکھے اور توبہ کے بعد گناہوں کی طرف واپس نہ لوٹے بلکہ نیکیاں کرے، اللہ پاک کو راضی کرنے والے کاموں میں لگا رہے، تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے گا۔ غیب بتانے والے نبی رسول ہاشمی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روز قیامت ایک شخص بارگاہ الہی میں پیش کیا جائے گا، حکم ہوگا اس کے صغیرہ چھوٹے گناہ اس پر پیش کرو، چنانچہ ایک ایک کر کے اس کے گناہ پیش کیے جائیں گے۔ وہ ہر گناہ کا اقرار کرتا جائے گا اور ڈرتا ہوگا کہ ابھی کبیرہ بڑے گناہوں کی باری آنی ہے۔ اتنے میں حکم ہوگا، تیرے ہر گناہ کی جگہ ایک نیکی ہے۔ اب وہ پکارے گا، مولا ابھی تو بہت بڑے بڑے گناہ ہیں جن کا ذکر ہی نہیں ہوا۔ مطلب یہ کہ پہلے تو ڈر رہا ہوگا کہ گناہوں پر پکڑ ہوگی، مگر جب اللہ پاک کی رحمت دیکھے گا کہ گناہ نیکیوں میں بدل رہے ہیں تو چاہے گا کہ میرے سارے گناہ نیکیوں میں بدل جائیں، اس لیے وہ پکارے گا، مولا ابھی بڑے بڑے گناہوں کا تو ذکر ہی نہیں ہوا۔ سبحان اللہ! ہمارے رب کریم کی بے پناہ رحمتوں کی بھی کیا شان ہے۔ شب برات آنے سے پہلے ہم سچی توبہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں اور پچھلے سال کا اعمال نامہ لپیٹا جائے تو اس میں ایک بھی گناہ باقی نہ ہو۔ سچی توبہ کی برکت سے سب گناہ مٹ جائیں بلکہ زہ نصیب گناہ نیکیوں میں بدل جائیں، تب تو وارے ہی نیارے ہو جائیں گے۔ خیال رہے
ہمارے یہاں توبہ کو بہت ہلکا لیا جاتا ہے۔ کچھ لوگ گال پر ہلکی سی چپت مار کر کہہ دیتے ہیں توبہ توبہ، کچھ ناک اور کانوں کو ہاتھ لگاتے ہیں، کچھ لوگ اپنی زبان دانتوں تلے دبا کر 2-4 بار توبہ توبہ کہہ دیتے ہیں۔ یہ توبہ نہیں ہے۔ سچی توبہ کے 3 رکن ہیں۔ نمبر 1، گناہ پر اس لیے شرمندہ ہونا کہ وہ اللہ پاک کی نافرمانی ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی نے سودی کاروبار کر لیا اور سودی لینے دینے پر شرمندگی کی بہت سی وجہیں ہو سکتی ہیں۔ کسی کو سودی لین دین میں نقصان پہنچ گیا اس لیے شرمندہ ہو رہا ہے۔ سودی لین دین کی وجہ سے گھر والے یا دوست رشتہ دار ناراض ہیں اس لیے شرمندگی ہو رہی ہے۔ ایسی شرمندگی توبہ کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ توبہ کے لیے ضروری ہے کہ سود کو اللہ پاک کی نافرمانی سمجھ کر اللہ پاک کے عذاب سے ڈرتے ہوئے شرمندہ ہو۔ نمبر 2، دوسرا رکن یہ ہے کہ بندہ اس گناہ کو فوراً چھوڑ دے۔ ایسا نہ ہو کہ گناہ بھی کر رہا ہے اور توبہ بھی کیے جا رہا ہے۔ یہ توبہ نہیں بلکہ معاذ اللہ مذاق ہے۔ نمبر 3، سچی توبہ کا تیسرا رکن یہ ہے کہ آئندہ وہ گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کر لے۔ یہ تینوں رکن پورے ہوں گے تو اسے سچی توبہ کہا جائے گا۔ نمبر 2، دوسروں سے معافی مانگ لیجیے۔ دوسرا اہم ترین کام یہ ہے کہ شب برات آنے سے پہلے بندوں کے حقوق، رائٹس معاف کروا لیے جائیں۔ یہ بھی توبہ ہی کا ایک حصہ ہے۔ اگر کسی کا حق مارا ہو، جب تک اس سے معافی نہ کروا لیں اس وقت تک وہ حق تلفی معاف نہیں ہوتی۔ اس لیے بہتر ہے کہ شب برات آنے سے پہلے اپنے ہر جاننے والے سے احتیاطاً معافی تلافی کر لی جائے، تاکہ جانے انجانے میں کبھی کسی کے دل آزاری ہوئی ہو، کسی کو تکلیف پہنچا دی ہو تو اس کی معافی ہو جائے۔ ہمارے یہاں شب برات سے پہلے واٹس ایپ وغیرہ پر ایک میسج چلتا ہے جس میں دوسروں سے معافی کی درخواست ہوتی ہے۔ یہ اچھا طریقہ ہے، مگر ایک میسج کو 200 یا 400 لوگوں کی طرف فارورڈ کر دینا معافی کے لیے کافی نہیں ہے۔ بہتر یہ ہے کہ جن سے مل سکتے ہیں ان سے مل کر، جنہیں فون کر سکتے ہیں انہیں فون کر کے، اور جن تک رسائی نہیں ان سے باقاعدہ صوتی یا تحریری پیغام، وائس اور ٹیکسٹ میسج اپنی طرف سے ریکارڈ کر کے یا لکھ کر بھیجا جائے، تاکہ سامنے والے کو لگے کہ واقعی سنجیدگی کے ساتھ مجھ سے معافی مانگی جا رہی ہے۔ اور جن سے معافی مانگی جائے انہیں بھی چاہیے کہ اپنے مسلمان بھائیوں کو معاف کر کے ثواب کمائیں۔ نمبر 3، دل سے بغض و کینہ نکال دیجیے۔ میرے دوستو، روایات کے مطابق جو بدنصیب شب برات جیسی عظیم رات میں بھی مغفرت سے محروم رہتے ہیں ان میں ایک بغض و کینہ رکھنے والا بھی ہے۔ یقیناً ہم میں سے ہر ایک مغفرت و بخشش کا طلبگار اور حاجت مند ہے۔ اس لیے شب برات آنے سے پہلے ان تمام گناہوں سے توبہ کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ ہم اپنا دل صاف کر لیں۔ دل میں کسی کا بغض و کینہ یعنی چھپی دشمنی، کسی کے متعلق حسد، کسی کے لیے میل نہ رہے۔ اللہ پاک قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ: جس دن نہ مال کام آئے گا نہ بیٹے، مگر وہ جو اللہ کے حضور حاضر ہوا سلامت دل لے کر۔ پارہ 19 سورہ شعراء آیت 88-89۔ معلوم ہوا قیامت کے دن نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی۔ قیامت کے دن قلب سلیم کام آئے گا۔ قلب سلیم کیا ہے؟ وہ دل جو کفر و شرک سے پاک ہو، جس دل میں بدعقیدگی نہ ہو، وہ دل جو باطنی بیماریوں سے پاک ہو، جس میں حسد نہ ہو، بغض نہ ہو، کینہ نہ ہو، دنیا کی محبت نہ ہو۔ ایسے پاکیزہ دل والا روز قیامت کامیاب ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، پیارے آقا نور والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پاک بارگاہ میں عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، لوگوں میں افضل کون ہے؟ فرمایا، ہر وہ بندہ جو مخموم القلب ہے اور سچی زبان والا ہے۔ صحابہ کرام علیہم الرضوان نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صدوق اللسان یعنی سچی زبان والا کسے کہتے ہیں؟ یہ تو ہم جانتے ہیں، مخموم القلب کون ہے؟ فرمایا، وہ متقی شخص جس پر کوئی گناہ نہ ہو، اس کے دل میں نہ سرکشی ہو، نہ کینہ ہو، نہ ہی حسد ہو۔ معلوم ہوا جس کی زبان سچی ہو، جھوٹ نہ بولے، اور جس کے دل میں نہ سرکشی ہو، نہ کینہ ہو، نہ بغض۔
को 50। बुग़्ज़ हो ना हसद जलन हो, वो बंदा बड़ी फजीलत वाला है। सहाबी रसूल हज़रत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हम मालिक जन्नत कासिम नेमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, तर्जुमा, अभी तुम्हारे पास इस रास्ते से एक जन्नती आदमी आएगा। चुनांचे एक अंसारी सहाबी वहां से आए। उनकी दाढ़ी वुजू के पानी से तर थी, उल्टे हाथ में जूता उठा रखा था और चले आ रहे थे। दूसरे दिन फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, अभी तुम्हारे पास इस रास्ते से एक जन्नती आदमी आएगा। दूसरे दिन भी वही सहाबी आए। तीसरे दिन फिर ऐसा ही हुआ। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अब मैं उन अंसारी सहाबी रदियल्लाहु ताला अन्हु के घर पहुंचा और दरख्वास्त की कि मैं आपके यहाँ मेहमान रहना चाहता हूँ। चुनांचे मैं 3 रातें उनके पास रहा। इस दौरान मैंने उन्हें रात को क़याम यानी नवाफिल की कसरत करते हुए नहीं देखा। हाँ, इतना ज़रूर था कि जब वो अपने बिस्तर पर करवटें बदलते तो ज़िक्रुल्लाह करते थे। एक अच्छी आदत उनकी ये भी थी कि वो अच्छी बात कहते या खामोश रहा करते। जब 3 रातें गुजर गईं तो मैंने उन्हें असल बात बताई कि प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने 3 दिन लगातार जन्नत की बशारत, जन्नत की खुशखबरी अता फरमाई और तीनों दिन इस बशारत के मुस्तहिक आप ही हुए। मैं चाहता था कि आपके पास रहकर आपका अमल देखूं, लेकिन मुझे तो आपका कोई ज़्यादा अमल दिखाई नहीं दिया। उन सहाबी रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, मेरा अमल तो वही है जो आप देख चुके हैं, अलबत्ता एक अमल और है, वो ये कि मैं अपने दिल में किसी मुसलमान के लिए कीना नहीं रखता और न किसी मुसलमान को मिलने वाली नेमत पर हसद करता हूँ। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ, यही वो वस्फ, यही वो क्वालिटी है जिसने आपको इस मकाम तक पहुंचा दिया है। सुबहान अल्लाह। ए आशिकान रसूल, देखा आपने, दिल को पाक रखना, दिल में किसी का बुग़्ज़ व कीना ना आने देना, किसी से हसद न रखना, किसी के मुतालिक दिल में मैल न रखना, जन्नत में ले जाने वाला अमल है। और दूसरी जानिब गौर कीजिए कि दिल में बुग़्ज़ रखने वाला, हसद का सांप दिल में पालने वाला कैसा बदबख्त है कि शब बारात को भी बख्शिश व मग़फ़िरत से महरूम रहता है। इसलिए हमें चाहिए कि शब बारात आने से पहले पहले अपने दिल साफ़ कर लें। अगर किसी के मुतालिक दिल में कुछ मैल है तो उसे निकाल बाहर फेंकें। किसी से नाराज़गी है तो दूर कर लें। किसी रिश्तेदार के साथ रंजिश चल रही है, किसी भी दुनियावी मसले की बिना पर लड़ाई है, आपस में दूरियां हैं तो उन्हें मिटा दें। ताजदार दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जो बातिल पर हो और झगड़ा छोड़ दे, अल्लाह पाक उसके लिए जन्नत के कोने में घर बनाएगा, और जो हक पर होते हुए भी झगड़ा छोड़ दे, अल्लाह पाक उसके लिए जन्नत के ऊपर वाले दर्जे में घर बनाएगा। दोस्तों, शब बारात में पढ़े जाने वाले चंद नवाफिल, मगरिब के बाद 6 नवाफिल। औलिया इकराम रहमतुल्लाहि अलैहिम के मालूमात से है कि मगरिब के फ़र्ज़ सुन्नत वगैरह के बाद 6 रकात नफिल 2-2 रकात करके अदा किए जाएं। पहली 2 रकातों से पहले ये नियत कीजिए, या अल्लाह पाक, इन 2 रकातों की बरकत से मुझे दराज़ी उम्र बिल खैर अता फरमा। दूसरी रकातों से पहले ये नियत कीजिए, या अल्लाह पाक, इन 2 रकातों की बरकत से बलाओं से मेरी हिफाजत फरमा। तीसरी 2 रकातों के लिए ये नियत कीजिए, या अल्लाह पाक, इन 2 रकातों की बरकत से मुझे अपने सिवा किसी का मोहताज न कर। इन 6 रकातों में सूरह फातिहा के बाद जो चाहें वो सूरह पढ़ सकते हैं। चाहें तो हर रकात में सूरह फातिहा के बाद 3 बार सूरह इखलास पढ़ लीजिए। हर 2 रकात के बाद 21 बार कुल हुवल्लाहु अहद पूरी सूरह या 1 बार सूरह यासीन शरीफ पढ़ लीजिए, बल्कि हो सके तो दोनों ही पढ़ लीजिए। ये भी हो सकता है कि कोई एक इस्लामी भाई बुलंद आवाज़ से सूरह यासीन पढ़ें और दूसरे खामोशी से खूब कान लगाकर सुने। इसमें ये ख्याल रहे कि सुनने वाला इस दौरान ज़बान से सूरह यासीन शरीफ बल्कि कुछ भी न पढ़े। और ये मसला खूब याद रखिए कि जब कुरान करीम बुलंद आवाज़ से पढ़ा जाए तो जो लोग सुनने के लिए हाजिर हैं उन पर फ़र्ज़ ऐन है कि चुपचाप खूब कान लगाकर सुने। इंशाअल्लाहुल करीम रात शुरू होते ही सवाब का अंबार लग जाएगा।
ہر بار سورہ یاسین کے بعد دعائے نصف شعبان بھی پڑھیے۔ مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، شب برات تھی، میں نے دیکھا پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نماز ادا فرما رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے 14 رکعت نماز ادا فرمائی۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بیٹھ گئے اور 14 مرتبہ سورہ فاتحہ، 14 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اور 14 مرتبہ سورہ فلق قل اعوذ برب الفلق، 14 مرتبہ سورہ ناس قل اعوذ برب الناس، ایک بار آیت الکرسی پڑھی اور آخر میں اس آیت کریمہ کی تلاوت فرمائی۔ پارہ 11 سورہ توبہ آیت 128۔ ترجمہ: بے شک تمہارے پاس تشریف لائے ان میں سے وہ رسول جن پر تمہارا مشقت میں پڑنا گرا ہے، تمہاری بھلائی کے نہایت چاہنے والے مسلمانوں پر کمال مہربان۔ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فارغ ہوئے تو میں نے اس بارے میں پوچھا تو فرمایا، اے علی، جو اس طرح عمل کرے جیسا تم نے دیکھا تو اس کے لیے 20 مقبول حج اور 20 سال کے مقبول روزوں کا ثواب لکھا جائے گا۔ علامہ احمد ساوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو کوئی شب برات میں 100 رکعت نفل پڑھے، اللہ پاک اس کے پاس 100 فرشتے بھیجے گا۔ 30 فرشتے اسے جنت کی بشارت خوشخبری دیں گے، 30 فرشتے اسے عذاب سے بچائیں گے، 30 فرشتے اسے دنیاوی آفات سے دور کریں گے اور باقی 10 فرشتے اسے شیطان کے مکر و فریب سے بچائیں گے۔ علامہ ضیاء الدین دیرین رحمۃ اللہ علیہ 1900 نوافل کے متعلق فرماتے ہیں، اللہ پاک کے نیک بندے شب برات میں 100 رکعت نماز اس طرح ادا کرتے تھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص قل هو اللہ احد پڑھتے۔ امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مجھے 30 صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم نے حدیث بیان فرمائی کہ جس نے یہ نماز پڑھی اللہ پاک اس کی طرف 70 مرتبہ نگاہ کرم فرماتا ہے اور ہر نگاہ کرم کے بدلے اس کی 70 حاجتیں پوری کرتا ہے۔ ان میں سے ایک حاجت یہ ہے کہ اس بندے کی مغفرت ہو جاتی ہے۔ صلاۃ التسبیح بھی پڑھ لیجئے۔ حضرت علامہ علی قاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بہتر یہ ہے کہ شب برات میں صلاۃ التسبیح بھی ادا کی جائے۔ صلاۃ التسبیح بہت فضیلت والی نماز ہے۔ ابو داؤد شریف کی حدیث پاک میں ہے، سرکار عالی وقار مکی مدنی تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا جان حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو صلاۃ التسبیح سکھائی اور فرمایا، چچا جان، اگر آپ روزانہ یہ نماز ادا کر سکیں تو ضرور کریں، اگر ہر روز نہ ہو سکے تو ہر جمعہ کو، ایسا بھی نہ کر پائیں تو ہر مہینے، یہ بھی نہ ہو سکے تو سال میں 1 مرتبہ، اور اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو زندگی میں 1 بار ضرور صلاۃ التسبیح ادا کریں۔ تو میرے دوستو، یہ تھی شب برات کی مکمل جانکاری۔ ہم امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو بہت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ تو یہ ویڈیو تھا گائز، ماشاء اللہ سبحان اللہ، بہت عمدہ ویڈیو تھا، بہت انفارمیشن ملی، کچھ چیزیں مجھے معلومات تھی اور کچھ چیزیں نئے سی میرے نالج میں ایڈ ہوئی۔ تو گائز کل ہے، جبکہ سوری پرسوں ہے، 14 تاریخ ہے، یعنی کل رات کو ہے، وہ 12 بجے عشاء کے بعد 9 بجے کے بعد شب برات۔ تو گائز کھل کو دعا مانگو، کھل کو اللہ سے معافی مانگیں، جو بھی ہمارے اللہ اتنا ہمارے پر رحم کرا، مسلم خاندان میں پیدا کرا، اس کی انفارمیشن دی، اس کا کتنا لاکھوں کروڑوں شکریہ ادا کرے تو بھی کم ہے، پوری زندگی اس کی شکریہ ادا کرا تو بھی کم ہے، ہمارے اوپر اتنا بڑا احسان کرا، ہم ایمان والے مسلمان کے گھر میں پیدا کرے، اس سے بڑا دولت ہمارے واسطے ہو کیا سکتی۔ اللہ لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اور گائز، اور ہم نے حضور کی، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بنایا، اس کی خوبصورت بات اور کیا ہے۔ ہمنا قرآن نصیب ہوئی، ہمنا نماز نصیب ہوئی، ہمنا اذان نصیب ہوئی،
वाह अकबर, वाह अकबर। हमें जाने अनजाने में इतने सारे गुनाह कर दिए। कल है, मौका है, आंख बंद होने से पहले, दुनिया से रुखसत होने से पहले तौबा करे, दिल से तौबा करे, रो के तौबा करे, तहज्जुद पढ़ को तौबा करे, तो अल्लाह माफ़ करने वाला, अजीम, इतना बड़ा रहम करने वाला है ना। तो और बात में यही रही, मैं भी गुनहगार हूँ, मेरे हाथ से भी गुनाह होती, बहुत होती, हद से ज़्यादा होती, जाने अनजाने में, जानबूझ को होती। तो मैं माफ़ी मांगने की कोशिश करता हूँ, अल्लाह मुझे माफ़ करे और सब मुसलमानों को माफ़ करे, हिदायत दे। सो भाई आई चेस्टिका, आई विल शो यू हैंडमेड तस्वीर अगले पड़ते हैं। ये मेरी वालिदा, मेरे अम्मी बना के जैसे ये तस्वीर मेरे वापस है, बहुत ही खूबसूरत है ये तस्वीर। ये चीज़ें हमारे नसीब में है, ये तस्वीर और ये जाय नमाज मेरे अब्बा तोहफे में दिए से मुझे। हाँ, तो इससे बड़े तोहफा हो क्या सकता हमारे वास्ते। तो गाइस, अल्लाह से हमारे गुनाहों की मग़फ़िरत की दुआ करेंगे। हमारे जाने अनजाने में जो भी गुनाह करे से वो सब के अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे। सो और ये गाड़ी लेको गिड़िया मारते हैं जागने की रात के नाम को, शबे बारात के नाम को, ये सब नको करो मेरे भाई। मस्जिद में बैठो, इबादत करो अल्लाह की, घर को आओ, इबादत करो, तहज्जुद पढ़ो, अल्लाह से दुआ मांगो। आने वाला साल जो भी ये होती, अल्लाह कमाई में बरकत दे दे, सेहत याब करे दे। अपना जहाँ न जाने कैसे कैसे बीमारियाँ आ रही से दुनिया में, अल्लाह उसे महफूज रखना। लो आमीन सुम आमीन या रब्बिल आलमीन। एक और बार अल्लाह तो बड़ा निहायत रहम व करम करने वाला है, तो बड़े दिल का है जो अपना मुसलमान के घर में पैदा किया। ईमान की दौलत सी नमाज है। बस गुनाहों से हमें महफूज रख, शैतान के वसवसे से अपना महफूज रख, ये दुआ है ए मेरे परवरदिगार। करोड़ बार शुक्रिया तेरा, 1000 बार शुक्रिया। तो चलो गाइस, मिलता हूँ मैं किसी अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।